आपका हाजरी है, आपका हुक्म है। अल्लाह जब भी ईदगाह शरीफ में या यूके में और भी कहीं गुजर गए हम वैसे से कहते हैं फ़कत हाजरी के लिए और आपका खताब सुनने के लिए कि मैं आपको हाँ बल्कि मैं अकेला नहीं, जितने भी सनातन बैठे हैं वो फ़कत हाजरी के लिए आते हैं। और मैं अगर लेट भी हो गया था मैंने कहा मैं इंशाल्लाह पहुँचता हूँ, खताब सुनूंगा, लेकिन आपका हुक्म है आपके एक लाख शरीफ क्योंकि बात चल रही थी कि ना खानी मौत भी हमसे छुड़ा सकती नहीं। दम में जब जब दम है जिक्र अल्लाह का सुनाते रहेंगे खाक हो जाए जल जल अगर तो रजा दम में जब जब दम है जिक्र अल्लाह सुनाते जाएंगे। कितना पंजाबी च तीन चार शेर मैं पेश करते हैं हर बंदा कुर्सी से बैठा या खड़ा है हाथ छोड़ के काज वाज के खड़ेगा जब तक इंशाअल्लाह के जमदीना बन जाए।
سرکار کا حکم ہے کہ پھر جناب لگ جا مدینہ پاک کی اور لگ گئی ہے ایک اور کلام جشن ہاتھ اٹھا کے ہاں اس جشن Yeah.
یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کے بس کی شب اسرا خدا نے وہ پذیرائی کے بس اور گنتے گنتے تھک گئی تاروں کی نازک انگلیاں مصطفیٰ کے ہیں زمین پر اتنے شیدائی کے بس اور ایک پل میں مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا ایک پل میں مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا اپنے بندے کی خدا کو ایسی یاد آئی بس بس اپنے بندے کی خدا ایسی یاد آئی کہ بس اور ہزاروں کلو میٹر دور آواز پہنچانی ہے آپ پہنچا سکتے ہیں آپ سرکار کے غلام ہیں پہنچا سکتے ہیں میرے ساتھ کہ دیکھ اب بھی وقت ہے دامن نبی کا کام لے دیکھ اب بھی وقت ہے دامن نبی کا کام لے ورنہ کل محشر ہوگی ایسی رسوائی کے بس بس یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کے بس کی شب اسرا خدا نے وہ پذیرائی کے بس میں میٹرو کی تمام انتظامیہ اور عیدگاہ سے متعلق جتنی بھی ٹیم اس پروگرام کے تمام میں شامل رہی سب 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 بے انتہا مبارکباد پیش کرتے ہوئے جنہوں نے بہت خوبصورت پروگرام ترتیب دیا اور الحمدللہ کتنی تعداد میں لوگ اکل اسلام السلام کے ذکر کی محفل میں تشریف لائے اپنے احباب کی معتبر ترین شخصیت بہت بہت میرے لیے عزت ہے میرے لیے سعادت ہے کہ میں اس ہستی کو مائیں کرانے کی دعوت دے رہا ہوں اللہ کریم نے عہد حاضر میں جملہ پتہ نہیں کون کون اس کو سمجھ پائے گا لیکن میں ضائع نہیں کرنا چاہتا اس عہد میں عہد حاضر میں اللہ کریم نے انہیں اس میں باسماں بنا دیا ہے بس کتنوں کا ہی حصہ تھا یہ پہنچنا یہ جملہ اس میں باسماں بنا دیا ہے اب جن کو نہیں سمجھ آئی وہ بھی سمجھ لیں نقیب الرحمان کے معنی ہے رحمان کی طرف بلانے والا اور اس عہد میں اللہ نے انہیں یہ عزت سے نوازا اس سعادت سے نوازا بلکہ چن لیا ہے کہ اے نقیب الرحمان تم اپنے ساتھ جڑنے والوں کو میری طرف بلائے جاؤ سرکار کے قدموں کی طرف بلاتے جاؤ میں دعوت رہا ہوں آفتاب طریقت مہتاب معرفت حضور قبلہ پیر نقیب الرحمان نمبر پر بولا لیا کو تشریف لائے